اللہ ताला ने हमें जो दीन अता फरमाया है ये एक पूरा पैकेज है। कुरान में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ऐ ईमान वालो दीन में दाखिल हो पूरे के पूरे। इससे क्या पता लगता है कि जो भी चीज़ अल्लाह ताला ने हमें दीन के तौर पे अता की है, हर चीज़ की वैल्यू है, हर चीज़ ज़रूरी है। कोई भी ऐसी चीज़ हमें अता नहीं की जो गैर ज़रूरी हो। तो इससे क्या पता लगता है कि हमें पूरे दीन को पूरे तरीके से अपनी ज़िंदगी में लेकर आना है। कुछ लोग क्या करते हैं, सिर्फ नमाज़ों पे फोकस करते हैं। वो कहते हैं नमाज़ पढ़ना इंपॉर्टेंट है, हुकूकुल इबाद चलो ठीक है उसमें कमज़ोरी है। कुछ लोग हुकूकुल इबाद पे फोकस करते हैं, वो कहते हैं भाई इबादत तो इतनी ज़रूरी नहीं है, असल चीज़ तो हुकूकुल इबाद है। कुछ लोग मामलात में अच्छे होते हैं लेकिन इबादत में ठीक नहीं होते। कुछ लोग ज़िक्र में इतने आगे चले जाते हैं, मामलात में कमज़ोर हो जाते हैं। तो अल्लाह सुब्हान तआला ने जो दीन दिया है इसमें हमने सारी चीज़ों को लेकर चलना है और सब चीज़ों को बैलेंस करना है। इसी दीन में से एक बहुत अहम अमल है जिस पे अक्सर हम जिसको वैल्यू नहीं देते, इंपॉर्टेंस नहीं देते और उसकी वजह से हम लोग कमज़ोर हो जाते हैं, हमारा ईमान कमज़ोर होता रहता है। वो क्या है, अल्लाह का जिक्र करना या जो भी अज़कार हैं, ये एक दीन हमारे दीन का बहुत अहम हिस्सा है। अक्सर लोग इसको वैल्यू नहीं देते कि यार जिक्र करने से क्या फ़र्क पड़ता है। अब इन्हीं ज़िक्र में से, इन्हीं अज़कार में से एक ज़िक्र क्या है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या बताया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दुरूद भेजना। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जब हम एक दफ़ा दुरूद भेजते हैं उसकी क्या वैल्यू है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, मैं आपको बताता हूँ। पूरी कायनात में अल्लाह के कितने फरिश्ते हैं, कुछ अंदाज़ा है? नंबर अगर मैं कहूँ कि कोई नंबर बताएं, कोई फिगर बताएं तो हमें कोई पता नहीं। लेकिन उस सिर्फ अंदाज़ा लगाने के लिए कि उनकी तादाद कितनी है, मैं आपको कुछ चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, उससे अंदाज़ा होगा कि अल्लाह के बनाए हुए जो फरिश्ते हैं और अल्लाह की जो मखलूक है वो कितनी तादाद में है। इंसान कितने हैं? इस वक्त दुनिया में तकरीबन 7 अरब इंसान हैं और हर इंसान के साथ 2 फरिश्ते हैं, दाएं बाएं किरामन कातिबीन। तो टोटल कितने फरिश्ते हो गए? 14 अरब फरिश्ते तो ये हो गए। फिर इसी तरीके से एक हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अल्लाह ताला के फरिश्ते ज़मीन पर घूमते रहते हैं और ऐसी मजालिस की तलाश में रहते हैं जिन मजालिस में अल्लाह की किताब पढ़ी जा रही हो, अल्लाह का जिक्र किया जा रहा हो, और ऐसी मजालिस को फरिश्ते घेर लेते हैं और फिर घेरने के बाद ज़मीन से लेके आसमान तक तांता बनाते हुए आसमान तक पहुँच जाते हैं। अब ज़मीन से आसमान तक कवर करने के लिए कितने फरिश्ते होते होंगे? लाखों, करोड़ों, अरब, खरब, कोई पता नहीं, लेकिन बहुत बड़ी तादाद चाहिए। और ऐसी मजालिस जो हैं वो एक तो नहीं होती, साइमल्टेनियसली पूरी दुनिया में लाखों के करीब ऐसी मजालिस चल रही होती हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जहाँ पे कुछ मुसलमान बैठ के अल्लाह के दीन की बात कर रहे हो, अल्लाह का जिक्र कर रहे हो। हर मजलिस को फरिश्तों ने घेरा हुआ होता है। उन सारे फरिश्तों को आप टोटल करें तो कितने फरिश्ते हो गए? बहुत ज़्यादा। फिर इसी तरीके से 7 आसमान हैं, 7वें आसमान पर बैतुल मामूर है। बैतुल मामूर क्या है कि जहाँ खाना काबा है ज़मीन पे, उसी के बिल्कुल ऑपोजिट, उसी के बिल्कुल ऊपर फरिश्तों का काबा आप कह लें। उस बैतुल मामूर में फरिश्ते तवाफ़ करते हैं, जैसे हम लोग ज़मीन पे खाना काबा का तवाफ़ करते हैं, बैतुल मामूर में फरिश्ते तवाफ़ करते हैं। और वो तवाफ़ करते हैं, हर रोज़ वहाँ पर 70,000 फरिश्ते आते हैं। 70,000 फरिश्ते जब तवाफ़ करके चले जाते हैं, फिर उसके बाद 70,000 अगले फरिश्ते आ जाते हैं। और ये जो 70,000 फरिश्ते चले गए, इनमें से एक फरिश्ता भी क़यामत तक वापस नहीं आता। क़यामत तक उनमें से कोई एक भी फरिश्ता दोबारा वापस नहीं आएगा। हर रोज़ नए 70,000 फरिश्ते अल्लाह ताला वहाँ पर भेजता है जो उसका तवाफ़ करते हैं। फिर एक रवायत में आता है कि क़यामत के दिन जब जहन्नुम को घसीट कर लाया जाएगा, मैदान महशर में, तो उसकी 70,000 लगामें होंगी और हर लगाम को 70,000 फरिश्ते ने पकड़ा हुआ होगा। तो ये टोटल कितने फरिश्ते हो गए? 4 अरब 90 करोड़ फरिश्ते जो जहन्नुम को मैदान महशर में घसीट कर लेकर आएंगे। फिर लैलतुल कदर जो होती है, लैलतुल कदर में जिब्रील अलैहिस्सलाम जो मलाइका के साथ ज़मीन पर आते हैं, तो पूरी ज़मीन पर कितने फरिश्ते होते हैं? एक रवायत में आता है कि जितनी ज़मीन पर कंकरी हैं उन कंकरियों के बराबर फरिश्ते होते हैं। अब इन सारे फरिश्तों को अगर आप इकट्ठा करें, ज़मीन के फरिश्ते, पहला आसमान, दूसरा आसमान, 7 आसमान तक, तो इनकी तादाद कितनी बनती है? अनलिमिटेड। कोई तादाद हम नहीं बताते, वल्लाहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन सिर्फ समझाने के लिए आपको बता रहा हूं कि मिसाल के तौर पे खरब फरिश्ते बनते हैं, खरबों की तादाद में फरिश्ते हैं। जब मैं और आप एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजते हैं, दरूद पढ़ते हैं, तो एक रवायत में आता है, तिबरानी की रवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जुम्मे के दिन मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ा करो, कसरत से दरूद पढ़ा करो, क्योंकि
آپ سب نے فرمایا کہ میرے پاس ابھی جبریل علیہ السلام آئے تھے اپنے رب کا پیغام لے کر، اور میرے رب نے کیا فرمایا ہے کہ جو شخص بھی آپ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے سارے فرشتے اس شخص کے لیے 10 مرتبہ رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ اب یہ سارے فرشتے کتنے؟ یہ سارے کھربوں فرشتے ایک دفعہ درود شریف پڑھنے پہ میرے اور آپ کے لیے 10 مرتبہ رحمت کی دعا کرتے ہیں۔ ایک دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 10 دفعہ۔ اب کھربوں فرشتوں کے ساتھ 10 دفعہ کو آپ ملٹیپلائی کریں تو کتنی رحمتیں ہوگی؟ لامحدود رحمتیں اس شخص کے لیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دفعہ درود شریف پڑھتا ہے۔ اب درود ابراہیمی پڑھنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ 15 سیکنڈ تقریباً۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ 15 سیکنڈ، یہ جو ایک دفعہ میں نے درود شریف پڑھا ہے، اس 15 سیکنڈ میں پوری کائنات کے فرشتوں نے میرے لیے 10 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں رحمت کی دعا کی ہے۔ تو یہ طاقت ہے ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجنے کی اہمیت ہے۔ اور پھر اسی حدیث میں آگے اللہ تعالیٰ آگے کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اپنی طرف سے ایسے شخص کے اوپر 10 رحمتیں نازل کروں گا۔ کنفرمیشن بھی دے دی، خالی فرشتوں کی دعا نہیں ہے، ساتھ ساتھ کنفرمیشن بھی دے دی کہ فرشتے جب دعا کرتے ہیں تو میں کروں گا۔ تو آپ سوچئے اس شخص کی زندگی میں کتنی رحمتیں ہوں گی، کتنی برکتیں ہوں گی جو کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجتا ہو۔ آپ سوچئے جو کم سے کم درجے میں نماز جب ہم پڑھتے ہیں نا، دن 5 دفعہ نماز پڑھتے ہیں، تو 5 دفعہ نماز پڑھنے میں ہم 5 نمازوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ویسے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا۔ لیکن آپ سوچئے کہ جو شخص نماز میں بھی درود بھیجتا ہو، پھر صبح بھی درود بھیجتا ہو، شام میں بھی درود بھیجتا ہو، اور چلتے پھرتے بھی درود شریف پڑھتا رہتا ہو، جو اتنی کثرت سے درود پڑھتا ہوگا اس کی زندگی میں کتنی رحمتیں ہوں گی، اس کے گھر میں کتنی رحمتیں ہوں گی، اس کی پوری زندگی میں کتنی رحمتیں اور برکتیں ہوں گی، آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ لیکن اسی کے ساتھ ساتھ جو شخص نماز بھی نہیں پڑھتا، جو عام روٹین میں نماز کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں بھیج رہا، لیکن کم سے کم درجے میں نماز پہ تو بھیج رہا ہے، لیکن جو شخص نماز بھی نہیں پڑھتا 5 وقت کے دن میں، تو وہ کتنی بڑی محرومی ہے اس شخص کے لیے۔ اس کی زندگی میں کہاں سے خیر و برکت آئے گی، اس کی زندگی میں کہاں سے خوشی، راحت اور چین آئے گا؟ نہ وہ نماز بھی چھوڑ دی، اور نماز کے ساتھ ساتھ کیا ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا بھی چھوڑ دیا۔ تو نماز میں تو پڑھنا ہے، لیکن ہم نے اپنی زندگی میں درود کو امپورٹنس دینی اور کثرت سے درود بھیجنا ہے۔ ہم نے کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا ہے، کیونکہ ایک اور روایت میں آتا ہے، ترمذی کی روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ قیامت والے دن میرے قریب سب سے زیادہ وہ شخص ہوگا جس نے مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجا ہوگا۔ میں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں۔ ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں، ہم قیامت کے دن اور جنت الفردوس میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ ملے۔ تو ہمیں اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر روزانہ کتنی دفعہ درود بھیجتے ہیں؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ میرے سب سے قریب وہ ہوگا جس نے سب سے زیادہ مجھ پر درود بھیجا ہوگا۔ اگر ہم درود پڑھتے ہی نہیں تو کیا ہم واقعی قریب ہوں گے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے؟ اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور روایت میں آتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ ایک تو میں نے آپ کو بتایا کہ ایک دفعہ درود شریف پڑھنے کا، اب اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ پروسیس چلتا رہے، کہ رحمتیں چلتی رہیں، تو اس کے بارے میں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی جب تک مجھ پہ درود بھیجتا رہتا ہے، اللہ کے فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے رہتے ہیں۔ آپ پڑھتے رہیں گے، آپ درود بھیجتے رہیں گے، آپ کے لیے مستقل رحمت کی دعائیں چلتی رہیں گی۔ اور پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اب ہر انسان کی مرضی ہے، چاہے اس کو کم کر لے چاہے زیادہ کر لے۔ کیا مطلب کہ اب اپنے ہاتھ میں ہے کہ اگر کتنی رحمتیں اپنے لیے سمیٹ سکتے ہو۔ جو شخص جتنا زیادہ درود پڑھتا رہے گا اتنی ہی رحمتوں کا سلسلہ چلتا رہے گا، جو کم پڑھے گا اس کے لیے کم رحمتیں ہوں گی۔ تو اب ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے کہ ہم کتنا زیادہ اللہ کی رحمتوں کو سمیٹ سکتے ہیں۔ آپ سوچئے اس ذات کا، آپ سوچئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ کیسی ذات ہیں کہ جن کے اوپر ایک دفعہ درود بھیجنے سے اللہ تعالیٰ تمام کائنات کے فرشتوں کو کہتا ہے کہ میرے اس بندے کے اوپر 10 دفعہ رحمت کی دعا کرو اس بندے کے لیے۔
تو جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق زندگی بسر کرے گا اس کا کیا مقام ہوگا اللہ کے سامنے، اس کی زندگی میں کتنی خیر و برکت ہوگی. جو ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آئیڈیل بنا کے چلتا ہے، جو ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاپی کرنے کی کوشش کرتا ہے، جو ہر معاملے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے کی کوشش کرتا ہے، ایسے شخص کی زندگی میں کتنی خیر و برکت ہوگی اس کا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. تو جہاں پر ہم نے باقی اعمال پہ فوکس کرنا ہے، ہمیں اپنے اذکار میں درود شریف پہ فوکس کرنا ہے، کثرت سے درود بھیجنا ہے، تاکہ اس کے ذریعے سے اللہ تعالی ہماری زندگی میں بھی، دنیا میں بھی، ہماری جو زندگی ہے، ہمارے گھروں میں، ہمارے آفیسز میں، ہم جہاں پر بھی، ہمارے بازاروں میں، جہاں جہاں بھی درود شریف پڑھا جائے گا، اللہ تعالیٰ اس جگہ پہ رحمت نازل فرمائے گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونے کا ایک ذریعہ بنائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.